بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی چینل ہیلتھ اسکالر۔ میں آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرا چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو اسے فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو ناظرین چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ آج کی ہماری ویڈیو جو ہے وہ کالی کھانسی کیا ہوتی ہے اور اس کے نقصانات کیا ہیں۔ یہ ایک شدید متعدی مرض ہے۔ اس مرض میں مریض کو شدید کھانسی ہوتی ہے اور کھانستے ہوئے اندر کو سانس کھینچتے ہوئے ہوپ کی آواز نکلتی ہے۔ کھانسی کا شدید دورہ پڑتا ہے جس سے مریض کا رنگ بدل جاتا ہے اور یہ دورہ وقفے سے ہوتا ہے۔ اس مرض کا سبب ایک خاص قسم کا جرثومہ جس کو ہیموفیلس پورٹسس کہتے ہیں ہوتا ہے۔ یہ عام طور پر 2 سال سے 8 سال کی عمر تک بچوں کو ہوتی ہے، مگر گاہے بگاہے ہر عمر کے لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مارچ اپریل کے مہینوں میں زیادہ ہوتی ہے اور مردوں کی نسبت عورتوں میں زیادہ ہوتی ہے اور اس مرض کی مدت 1 ہفتے سے 3 ہفتے تک ہوتی ہے۔ شروع میں نزلہ زکام جیسی حالت پیدا ہوتی ہے اور ہلکی کھانسی ہوتی ہے جو چند دنوں میں شدت اختیار کر جاتی ہے اور نوبت یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ مریض کھانس کر نیلا پیلا ہو جاتا ہے۔ مریض جب زور سے کھانس کر سانس اندر کی طرف لے جاتا ہے تو مرغ کی طرح آواز آتی ہے جس کے ساتھ لیس دار بلغم خارج ہوتی ہے اور دورہ ختم ہو جاتا ہے۔ دورہ ختم ہونے پر طبیعت صحیح ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ تکلیف کی صورت میں چھاتی کے عضلات میں درد کا احساس ہوتا ہے۔ کبھی شدید درد سر ہوتا ہے اور نیند بھی کم ہو جاتی ہے۔ شروع میں اس کی تشخیص نہیں ہو پاتی مگر جب مرغ کی طرح آواز آتی ہے اور کھانسی دورے کے ساتھ آنے لگتی ہے تو پھر تشخیص میں کوئی مشکل نہیں رہ جاتی۔ کبھی قدرے حرارت کا احساس ہوتا ہے اور دورہ عموماً کے آنے سے ختم ہو جاتا ہے۔ یہ کوئی خطرناک مرض نہیں ہے مگر نمونیا اور خسرہ کے بعد ہو تو خطرناک ہوتی ہے۔ جب کسی کو کالی کھانسی ہو تو گلے اور سینے کے بندھن ڈھیلے کر دینے چاہیے۔ مریض کو کھلے اور ہوادار کمرے میں رکھیں۔ مریض کو باہر نکل کر پھرنے نہ دیں، البتہ کمرے میں ٹہل سکتا ہے۔ یہ وبائی مرض ہے اور پھرنے سے پھیل سکتا ہے اور دوسرے بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ قبض کی صورت میں فوری تدبیر وہ کرنی چاہیے اور علاج معالجے کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ آپ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے